Assalamu alaikum students, I hope you are all doing well. This is Zinia here and I welcome you all to yet another video from STEM International. तो जनाब इंग्लिश बुक 7 की कंटिन्यूएशन है और चैप्टर नंबर 4 जो है वो हमने आज इस वीडियो में स्टार्ट करना है. एंड इन दिस व्हाट वी आर गोना डू इज़ वी आर गोना स्टडी एंड वी आर गोना लर्न अबाउट ह्यूमैनिटी के क्या डिफरेंट एस्पेक्ट्स हैं, उसके लिए किस तरह का जो है वो एक डेडिकेटेड लाइफस्टाइल चाहिए होता है, एंड विच वन पर्सनैलिटी आर वी गोइंग टू एक्सप्लोर जिनके लाइफ स्टोरी से हम सीखेंगे कि ह्यूमैनिटी के लिए हम कैसे काम कर सकते हैं. एंड ऑल्सो इफ़ ह्यूमैनिटी हैज़ बाउंड्रीज टू इट और नॉट, क्या हम एक मुल्क में रहते हुए दूसरे मुल्क के लोगों के लिए काम कर सकते हैं? क्या ह्यूमैनिटी सिर्फ हमारे इर्द गिर्द के लोगों के लिए ही है, या फिर वी ओ दैट ड्यूटी टू पीपल अराउंड अस हु लिव इन वर्ल्ड एल्सवेयर? तो ये सारी की सारी चीज़ें जो हैं आइए साथ एक्सप्लोर करते हैं. Right students, so what we are exploring in this particular chapter is actually what is very evident from the very first picture which is provided in the beginning. Page 38 where you can see a personality over here, her young picture and then a picture in her older age. Professor Dr. Ruth Fauci जो है वो यहाँ पे picture आ रही है. She is a symbol of humanity, a symbol of compassion, a symbol of selflessness and that of service to others. और किस तरह से उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी एक मकसद के लिए जो है वो डेडिकेट कर दी. उससे हमें क्या क्या सीखने को मिलता है, ह्यूमैनिटी या इंसानियत के जो है वो डिफरेंट कॉन्सेप्ट्स को हम यहाँ से सीखते हैं कि क्या क्या चीज़ें हमारे लिए इंपॉर्टेंट होनी चाहिए, किस तरह ख़ुद से बाहर निकल के बियॉन्ड इंडिविजुअलिटी जो है कलेक्टिविटी का सोचना इम्पॉर्टेंट है, सोसाइटी का सोचना इम्पॉर्टेंट है, और ख़ुद से बढ़ के बाकियों को जो है वो प्रायोरिटी पे रखना भी कहीं ना कहीं आपके लिए इम्पॉर्टेंट हो जाता है. आपने एक बैलेंस में लेके चलना होता है. और एक और बहुत ही इंपॉर्टेंट लेसन जो हम यहाँ से देखते हैं, दैट इज़ डेडिकेशन टूवर्ड्स अ पर्टिकुलर गोल. अगर आप कंप्लीटली किसी भी चीज़ को जो है अचीव करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको अनथक तरीके से उस चीज़ के पीछे पड़ना पड़ता है और अपने गोल को पाने के लिए आपको दिन रात एक करने पड़ते हैं विद वट एवर चैलेंजेस दैट माइट कम योर वे. सो बिफोर वी स्टार्ट ऑफ विद रीडिंग दिस चैप्टर विच इज़ ऑन द नेक्स्ट पेज, हम कुछ सवालात देख लेते हैं जो मैं आपसे पूछूंगी. आप प्लीज़ उसके बारे में सोचिएगा ज़रूर कि हैव यू एवर हर्ड अबाउट पीपल हु लीव देयर ओन कंट्री टू हेल्प अदर्स? क्या कभी आपने ऐसे लोगों के बारे में सुना है जो कि अपना मुल्क छोड़ के दूसरों की मदद करने के लिए गए? या फिर वाई डू यू थिंक सम पीपल डेडिकेट देयर लाइव्स टू सर्व ह्यूमैनिटी? आपको क्या लगता है कि ऐसे कुछ लोग क्यों होते हैं जो कि अपने आप को डेडिकेट कर देते हैं कम्प्लीटली ह्यूमैनिटी को सर्व करने के लिए या इंसानियत को सर्व करने के लिए? एंड ऑल्सो रीड द टाइटल ऑफ द चैप्टर. व्हाट डू यू थिंक इट मीन्स? इस चैप्टर का जो नाम है हमारा, ह्यूमैनिटी हैज़ नो बाउंड्रीज, आपको क्या लगता है इसका मतलब क्या है? एंड ऑल्सो हैव यू हर्ड अबाउट या फिर हर्ड ऑफ डॉक्टर रुथ फॉ बिफोर? क्या आपने डॉक्टर रुथ फॉ का नाम पहले सुना है? अगर नहीं सुना तो डोंट वरी, वी आर गोना जस्ट रीड अबाउट हर. So let's start reading. Many people in the world dedicate their lives to helping others during difficult times. So बहुत से लोग हैं दुनिया में जो कि अपनी ज़िंदगियाँ डेडिकेट कर देते हैं किस मकसद के लिए, कि वो दूसरों की जब उनके अच्छे वक्त ना चल रहे हों तो तब उनकी मदद कर सकें. Their selfless efforts bring hope, हीलिंग एंड पॉजिटिव चेंज टू सोसाइटी. और उनकी ये जो सेल्फलेस सी कोशिश होती है वो होप, उम्मीद, और हीलिंग, किसी चीज़ को जो है वो बेहतर और अच्छा बनाना, और पॉजिटिव चेंज टू द सोसाइटी. पॉजिटिव चेंज मतलब कोई अच्छी चेंज या अच्छा जो उसमें डिफरेंस आ सके, बेहतरी आ सके, वो माशरे में लेकर आ पाते हैं. वन सच रिमार्केबल पर्सन वॉज डॉक्टर रुथ कैथरीना मार्था फाउ, अ जर्मन बॉर्न फिजिशियन हु डिवोटेड मोस्ट ऑफ हर लाइफ टू सर्विंग द पीपल ऑफ पाकिस्तान. इन ऐसे लोगों में से एक रिमार्केबल पर्सनालिटी किसकी है? डॉक्टर रुथ कैथरीना मार्था फॉ की, जो कि जर्मनी में बेसिकली पैदा हुई थी और जर्मन बॉर्न इसलिए कहा जा रहा है. और वो फिजिशियन थी बाय हर, जो उनका पेशा था, और उन्होंने अपनी पूरी ज़िंदगी, मोस्ट ऑफ हर लाइफ जो है वो उन्होंने पाकिस्तान के लोगों की खिदमत करते गुजार दी. डॉक्टर रुथ फॉ वॉज बॉर्न ऑन 9 सितंबर 1929 इन लिप्जिग, जर्मनी. कहाँ पे पैदा हुई थी? लिप्जिग जो शहर है जर्मनी का, वहाँ पे. और कब पैदा हुई थी या किस दिन हुई थी? दैट वॉज 9 सितंबर 1929 में. आफ्टर कंप्लीटिंग हर मेडिकल एजुकेशन शी जॉइंड द कैथोलिक ऑर्डर कॉल्ड द
ڈاٹرز آف دا ہارٹ آف میری. اپنی جب ایجوکیشن انہوں نے پوری کر لی, میڈیکل ایجوکیشن تھی ان کی, جب انہوں نے وہ پوری کر چکی تو پھر انہوں نے کیتھولک آرڈر کو جوائن کر لیا. یہ ڈفرینٹ آرڈرز ہوتے ہیں, ان آرڈرز کے ڈفرینٹ مقصد ہوتے ہیں. جس طرح آپ سمجھ لیں ایک گروپ ہے اور وہ کسی ایک پرپز کے لیے کام کر رہا ہے, اور اس گروپ جو کیتھولک آرڈر تھا اس کا کیا نام تھا؟ ڈاٹرز آف دا ہارٹ آف میری, اس کا یہ نام تھا. اور ان 1960 while traveling to India she made an unexpected stay in Karachi, Pakistan due to visa issues. اور 1960 میں کیا ہوا, 1960 میں وہ انڈیا کی طرف جو ہے سفر کر رہی تھیں اور ایک ان ایکسپیکٹڈلی ان کو جو ہے وہ رکنا پڑا کراچی پاکستان میں اپنے ویزا کے ایشوز کی وجہ سے. There she saw the poor conditions of leprosy patients and decided to dedicate her life to helping them. اور وہاں پہ انہوں نے دیکھا کہ لیپریسی کوڈ کے جو پیشنٹس ہوتے ہیں وہ ان کی کیا کنڈیشن ہے, اور وہاں پہ انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کر لیا کہ اب اپنی وہ پوری زندگی ان کی مدد کرتے ہوئے گزار دیں گی. ڈاکٹر روتھ فو arrived in Pakistan at the age of 31 and in 1961 she began treating patients suffering from leprosy, a chronic infectious disease that affects the skin and nerves. جب وہ 31 years old تھیں تب وہ پاکستان میں آئیں اور 61 سے انہوں نے جو ہے وہ اس طرح کے جو کوڑ کے جو پیشنٹس تھے ان کو ٹریٹ کرنا شروع کیا. یہ کیا ہوتی ہے جس کو لیپریسی کہہ رہے ہیں انگلش میں, ایک کرونک انفیکشس ڈیزیز ہے. کرونک کا مطلب ہوتا ہے جو لمبے عرصے تک چلے, اور انفیکشیس کا مطلب ہوتا ہے کوئی انفیکشن کسی چیز سے جو ہے وہ کسی مائکرو آرگنزم سے کاز ہوتا ہے, اور وہ ڈیزیز ہے جو کہ کیا کرتی ہے اسکن کو اور نروز کو افیکٹ کرتی ہے. ایک تو جو آپ کے نرو سیلز ہوتے ہیں ان کو, اور دوسرا آپ کی اسکن جو ہے جلد ہے اس کو افیکٹ کرتی ہے. If detected early, leprosy can be cured with proper treatment. اگر جلدی اس کا پتہ چل جائے کہ لیپریسی جو ہے وہ ڈیولپ ہو رہی ہے انسان میں تو اس کا کیور بھی پاسبل ہوتا ہے. کیسے؟ پراپر ٹریٹمنٹ پرووائڈ کر کے. When Dr. Fo first visited a leprosy community near McLeod Road, now 11 چندریگر روڈ ان کراچی, شی واز ڈیپلی افیکٹڈ بائی دا سفرنگ شی سو. تو جب وہ ایسی ایک کمیونٹی ہے یہاں پہ, کہاں پہ؟ میکلوئڈ روڈ جو ہے, چندریگر روڈ ان کراچی, وہاں پہ لیپریسی کی پوری کمیونٹی رہتی ہے. جب انہوں نے پہلی دفعہ اس کا وزٹ کیا کراچی میں تو وہ ان کو بہت ہی زیادہ جو ہے وہ اس سے افیکٹ ہوئیں جب انہوں نے ان کی سفرنگ دیکھی کہ وہ کس حالات میں سے گزر رہے ہیں. دیر واز لٹل میڈیکل کیئر, پور سینیٹیشن, نو کلین واٹر اینڈ نو پراپر فیسلٹیز فار پیشنٹس. وہاں پہ نہ ہی تو ان کو میڈیکلی کوئی فیسلٹیز اتنی اچھی پرووائڈیڈ تھیں, نہ ہی وہاں پہ جو سینیٹیشن کا جو پورا کا پورا ایک ہوتا ہے لینڈسکیپ وہ بھی وہاں پہ اچھا نہیں تھا, نہ ہی انہیں صاف پانی ملتا تھا پینے کو یا پھر صفائی کے لیے, اور نہ ہی وہاں پہ کوئی اور پراپر فیسلٹیز تھیں جہاں پہ ان پیشنٹس کو جو ہے وہ رکھا جا سکے. مینی پیپل ٹریٹڈ دوز ود لیپریسی ایز آؤٹ کاسٹ. اور بہت سے لوگ جو تھے اس طرح کے پیشنٹس جن کو کوڑ تھا یا لیپریسی تھی ان کو آؤٹ کاسٹ کے طریقے سے ٹریٹ کرتے تھے. مطلب ان کو جو ہے وہ اپنا نہیں مانتے تھے, ان کو جگہ نہیں دیتے تھے آپس کے بیچ. Determined to make a difference, she stayed in Pakistan and started helping patients. ایک چینج لانے کے لیے, ایک ڈفرینس کریٹ کرنے کے لیے, ایسے لوگوں کی مدد کے لیے, ان کو سوسائٹی کا واپس پارٹ بنانے کے لیے انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ وہ پاکستان میں رہیں گی. تو وہ پاکستان میں رہیں اور انہوں نے ان پیشنٹس کی مدد کرنا شروع کر دی. With support from German donors and her congregation, she transformed a small dispensary into a full medical center. اور پھر ان کو سپورٹ کس کی مل رہی تھی؟ جرمنی کے کافی ڈھیر سارے ڈونرز تھے جنہوں نے ان کو جو ہے وہ ڈونیٹ کیا فنڈس کے ساتھ, اینڈ ہر کانگریگیشن جو ان کا ایک پورا گروپ تھا وہ جو ان کے ساتھ چل رہا تھا. اس سے جو ہے انہوں نے پھر ایک چھوٹی سی ڈسپینسری کو ایک فل میڈیکل سینٹر میں کنورٹ کر دیا. In 1963, the Mary Adelaide Leprosy Center was established in the southern area of Karachi to provide free medical treatment, rehabilitation and social support. 1963 میں 61 وہ آئیں, انہوں نے یہ اسٹارٹ کیا پیشنٹس کو ٹریٹ کرنا. 63 کے اندر کیا اسٹیبلش ہو گیا؟ میری ایڈلیڈ لیپریسی سینٹر. کہاں پہ؟ صدر ایریا کراچی میں. اور یہاں پہ ایسے لوگوں کو جو ہے وہ فری میڈیکل ٹریٹمنٹ, ریہیبلیٹیشن ہوتا ہے ایک انسان کو دوبارہ سے یا کسی بھی جاندار چیز کو دوبارہ سے واپس اس کے نیچرل سوسائٹی میں یا نیچرل جو اس کی جگہ ہے رہنے کی وہاں پہ لے کر آ پانا. اور ساتھ ہی ساتھ ان کو سوشلی جو سپورٹ ملتی ہے, مطلب مینٹلی آپ کو سپورٹ ملنی چاہیے, آپ کی مینٹل ہیلتھ بھی ہو رہی ہے, آپ نے ارن کر سکو, آپ ایک جگہ پہ سوسائٹی کا پارٹ بن کے رہ سکو, یہ سب سپورٹ جو ہے وہ ان کو فری آف کاسٹ وہاں پہ ملتی رہی. ڈاکٹر فو ورکڈ ٹائرلیسلی ٹو ایکسپینڈ لیپریسی کیئر اکراس پاکستان. اور پھر انہوں نے انت تک محنت جو ہے وہ اس میں کر دی
اس کوشش میں کہ وہ لیپریسی کی کیئر کے لیے پورے پاکستان میں اپنا نیٹ ورک جو ہے وہ ایکسپینڈ کر لیں. ان 1968 he persuaded the government of Pakistan to launch the National Leprosy Control Program NLCP in partnership with MALC. MALC ہم نے پہلے پڑھا میری ایڈلیڈ لیپریسی سینٹر. تو 68 کے اندر انہوں نے جو حکومت جو پاکستان کی حکومت ہے اس سے یہ بات کی, بلکہ ان سے ریکویسٹ کی اور ان کو منا لیا کہ وہ نیشنل لیپریسی کنٹرول پروگرام لانچ کریں in partnership with her establishment, that was MALC. Over the years, various leprosy control centers were set up in the diverse areas of Pakistan. اور over time جو ہے سال گزرنے میں کیا ہوا کہ ڈھیر سارے ایریاز کے اندر پاکستان میں جگہ جگہ جو ہے وہ لیپریسی کیئر سینٹرز بنتے جا رہے تھے, انکلوڈنگ سندھ, پنجاب, بلوچستان, خیبر پختونخوا, گلگت بلتستان اینڈ آزاد جموں اینڈ کشمیر. سارے کے سارے پروونسز پلس گلگت بلتستان اور آزاد جموں اینڈ کشمیر میں بھی جو ہے وہ ہم دیکھتے ہیں کہ کیئر سینٹرز بن گئے. تھرو ڈیکیڈز آف ایفرٹ, widespread treatment, community programs and training of medical staff, Pakistan significantly reduced leprosy cases. اور decades کا مطلب دہائیوں کی جو ہے وہ کوشش کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ ایک وائڈ اسپریڈ ٹریٹمنٹ, ایک ہی جگہ پہ نہیں, لوکلی نہیں, بلکہ پورے ملک میں جو ہے وہ ٹریٹمنٹ ہوتی ملتی ہے. کمیونٹی کے پروگرامز جو ہیں وہ ہو رہے ہیں, ٹریننگ آف میڈیکل اسٹاف ہے جو کہ پاکستان سگنیفیکنٹلی ریڈیوسڈ لیپریسی کیسز پاکستان میں ہوا اور اس کی وجہ سے لیپریسی کیسز کو سگنیفیکنٹلی کم کر دیا گیا. By 1996 the World Health Organization declared Pakistan one of the first countries in the Eastern Mediterranean region to have controlled leprosy. اور 1996 میں جا کے ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن نے پاکستان کو جو ہے وہ ڈکلیئر کیا کہ یہ پہلا ملک ہے آپ کے ایسٹرن میڈیٹرینین ریجن کے اندر جس نے جو ہے وہ لیپریسی کے اوپر کنٹرول کر لیا ہے. Dr. Fo's work led to the establishment of a network of over 150 leprosy control centers across the country, with many trained health workers serving patients in remote areas. تو ڈاکٹر فو کے یہ جو کام تھا اس کی وجہ سے ایک پورا نیٹ ورک جو ہے بن پایا اور اس نیٹ ورک کے اندر 150 جو ہے وہ ایسے لیپریسی کنٹرول سینٹرز جو ہیں پورے ملک کے اکراس اسپین آف دا کنٹری جو ہے وہ بنتے جا رہے تھے اور وہ بنے اور وہاں پہ ہیلتھ ورکرز کی ٹریننگ بھی ہوتی تھی جو کہ ریموٹ ایریاز میں جا کے, ریموٹ ایریاز ہوتے ہیں دور دراز کے علاقے جہاں پہ فیسلٹیز کی ایکسیس نہ ہو, وہاں جا کے ایسے پیشنٹس, لیپریسی کے پیشنٹس کو جو ہے وہ پھر سرو کیا جاتا تھا. Thousands of people received fair free treatment, care and rehabilitation through this network. ہزاروں لوگوں کو جو ہے وہ فری ٹریٹمنٹ ملی, کیئر ملی اور ریہیبلیٹیشن ملی اس نیٹ ورک کے تھرو. ڈاکٹر فو واز وائڈلی آنرڈ فار ہر سروسز, ان کو اپنی ان سروسز کے لیے جو ہے بہت ہی زیادہ آنر کیا گیا. شی ریسیوڈ پاکستانی سٹیزنشپ ان 1988 and many national awards including ہلال امتیاز and ہلال پاکستان for her humanitarian work. 1988 میں جو ہے وہ ان کو پاکستان کی سٹیزنشپ بھی مل جاتی ہے اور پھر ان کو کئی جو ہیں وہ ایوارڈز بھی ملتے ہیں جو کہ ملک کے لیول پہ ملتے ہیں, جیسے کہ ہلال امتیاز جو ہے وہ اور ہلال پاکستان بھی اپنی انہی ہیومینیٹیرین یا انسانیت کی خدمت کے لیے جو انہوں نے کام کیا اس کی بیسس پہ. شی آلسو ریسیوڈ نیومرس انٹرنیشنل ایوارڈز انکلوڈنگ دی اسٹافر میڈل فرام جرمنی اینڈ ریمن میکسسے ایوارڈ اینڈ آنرری ڈاکٹریٹس. اسی طرح سے جرمنی سے جہاں سے وہ بیسکلی اوریجنیٹ کرتی ہیں, جہاں سے وہ بلانگ کرتی تھی, وہاں سے ان کو اسٹافر میڈل بھی نوازا گیا اور ریمن میکسسے ایوارڈ ہے وہ بھی نوازا گیا اور ساتھ ہی ساتھ بہت سے آنرری ڈاکٹریٹس جو ہیں وہ بھی ان کو دیے گئے. ڈاکٹر روز فو پاسڈ اوے آن 10 اگست 2017 ایٹ دی ایج آف 87 ایئرز اولڈ جب وہ ہو گئیں 2017 میں, 10 اگست 2017 میں جو ہے وہ وفات پا گئیں. شی واز گیون اے اسٹیٹ فیونرل ان پاکستان اینڈ ہر کفن was wrapped in the national flag. تو ان کو اسٹیٹ فیونرل وہ ہوتا ہے جو ملک کی سطح پہ, جس کے اندر جو ڈگنیٹریز ہوتے ہیں ملک کو چلانے میں جتنے بھی لوگ انوالوڈ ہوتے ہیں وہ سب کے سب وہاں پہ ہوتے ہیں, تو وہ اسٹیٹ بیسکلی فیونرل کرتا ہے. تو ان کا اس طرح سے پاکستان میں اسٹیٹ فیونرل ہوا اور ان کا جو کفن تھا وہ نیشنل فلیگ میں, because she was a Christian, she had to be buried in a coffin, تو وہ نیشنل فلیگ میں ریپ کیا گیا تھا. In recognition of her lifelong services, the Civil Hospital Karachi was renamed Dr. Ruth Fo Hospital by the Sindh government. اور ان کی جتنی پوری زندگی جو لگا کے انہوں نے سروسز دی تھیں پاکستان کو, اس کے لیے
जो सिविल हॉस्पिटल कराची था उसका नाम बदल के डॉक्टर रुतफ़ो हॉस्पिटल रख दिया गया, और ये हुकूमत सिंध जो है, जो सिंध की गवर्नमेंट है, उसने बेसिकली ये नेम चेंज किया था. दो शी इज़ नो लॉन्गर विद अस, डॉक्टर रुतफ़ो's legacy of compassion, courage and service continues to inspire people around the world. अब बजाय हत्ता कि वो हमारे पास नहीं है, हमारे साथ नहीं है, लेकिन डॉक्टर रुतफ़ो की जो लेगेसी है, जिसमें उन्होंने कंपैशन सिखाया, एक दूसरे की केयर सिखाई, करेज सिखाई, सेल्फलेसनेस जो है वो दिखाई, और जो उन्होंने सर्विस, जो खिदमत उन्होंने जो की लोगों के लिए, तो आज भी दुनिया भर में लोगों को जो है वो इंस्पायर करती है. हर लाइफ शोड दैट वन पर्सनस डेडिकेशन कैन ब्रिंग हेल्थ, डिग्निटी एंड होप टू मैनी. उनकी एग्जाम्पल से या उनकी ज़िंदगी को देख के हमें ये सीखने को मिलता है कि एक इंसान की जो डेडिकेशन है टूवर्ड समथिंग, वो किस तरह से अच्छाई या बेहतरी मुआशरे में लेकर आ सकती है, किस किस में सेहत के मामले में भी, डिग्निटी के मामले में भी, और उम्मीद की तरह भी बहुत से लोगों के लिए वो रेंडर हो जाती है. अब जो अब आपने ये पढ़ लिया है, सो देयर आर टू क्वेश्चंस व्हिच आई वुड लाइक यू टू थिंक ऑन, एंड दैट इज़ नंबर 1, व्हाट क्वालिटीज़ ऑफ डॉक्टर रुतफ़ो इम्प्रेस्ड यू द मोस्ट. डॉक्टर रुतफ़ो की कौन सी क्वालिटी ऐसी है जिससे आप जो है वो ज़्यादा या बल्कि मोस्टली इम्प्रेस हुए हैं. और दूसरा, व्हाई इज़ डॉक्टर रुतफ़ो रिमेंबर्ड इवन आफ्टर डेथ, कि अपनी वफ़ात पाने के बावजूद जो है उनको क्यों याद किया जाता है दुनिया भर में. व्हाई डू यू थिंक दैट इज़? एंड विद दैट वी एंड with the reading of this chapter. Alright students, so what we have learned today is the life story of Dr. Ruthfo. हमने देखा कि किस तरह से उन्होंने जो है वो लेप्रेसी पेशेंट्स, स्पेशली दोज रिजाइडिंग इन पाकिस्तान, के लिए अपनी पूरी की पूरी लाइफ डेडिकेट कर दी, और कैसे उनकी छोटी सी एफर्ट जो एक डिस्पेंसरी से स्टार्ट हुई थी, वो उसके बाद एक पूरा का पूरा मेडिकल सेंटर और 150 लेप्रेसी केयर सेंटर्स में कन्वर्ट होता है, और फिर उनको पाकिस्तानी सिटीजनशिप भी मिलती है, उनको अवार्ड्स भी मिलते हैं, और उनको एक ग्लोबल जो है वो रिकग्निशन भी मिलता है बिकॉज ऑफ हर एफर्ट्स. और जब एक इंसान डेडिकेट कर देता है खुद को एक गोल के लिए, तो फिर किस तरह से उनके साथ बाकी लोग भी एक पूरा का पूरा काफिला बन के चल पड़ते हैं फॉर द बेटर ऑफ ह्यूमैनिटी. सो ऑल ऑफ दैट, एंड नाउ वी आर गोइंग टू मीट इन द कमिंग वीडियो, और उस वीडियो में हम इस चैप्टर की एक्सरसाइज करेंगे. सो टिल देन कीप थिंकिंग अबाउट ह्यूमैनिटी, व्हाट यू कैन थिंक अबाउट इट, एंड टेक केयर. अल्लाह हाफ़िज़.